ہارون آباد میں پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے بار ایسوسی ایشن کی جانب سے ریلی نکالی گئی۔ ریلی عدالت سے فورا چوک اور پھر فورا چوک سے ہوتی ہوئی واپس عدالت پہنچ کر اختتام پذیر ہوئی۔ ریلی کے شرکاء نے پاک فوج اور پاکستان کے حق میں نعرے لگائے۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے سینئر بار ممبر چودھری عبدالخالق ایڈوکیٹ نے کہا کہ پاکستان فضائیہ میں جس طرح بھارت کے طیارے مار گرائے اس کی مثال نہیں ملتی۔ ہماری فوج نے پوری قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے، ہم پاک فوج کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں۔ جبکہ سینئر بار ممبر چودھری اعظم کا کہنا تھا کہ دشمن کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے۔ یہ ریلی اس بات کی غماز ہے کہ ہارون آباد کی عوام ہر حال میں افواج پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوگی۔ سینئر ممبر بار نیم ایڈوکیٹ نے کہا کہ ہمارا جینا مرنا پاکستان کے ساتھ ہے۔ ہارون آباد کی بار ایسوسی ایشن ہارون آباد آج ایک سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر باہر نکلی ہے، اور ہمارا یہ اتحاد، ہمارا یہ ریلی، ہماری یہ جلوس، ہماری یہ ریلی اس بات کی گمازی ہے کہ جہاں پاکستان کی آرمی کھڑی ہوگی، جہاں پاکستان کی ایئر فورس کھڑی ہوگی، ہارون آباد کے یہ غیور وکلا ان کے پیچھے کھڑے ہوں گے، اور اس طرح ایک فوج کی طرح ہم اپنی فوج کا ساتھ دیں گے۔ اور آج میں مبارکباد دیتا ہوں پاکستان کی فضائیہ کو، انہوں نے فضا میں جس قدر ان کے طیاروں کا شکار کیا وہ پوری قوم کے لیے ایک باعث فخر ہے، انہوں نے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے۔ پاک فضائیہ! زندہ باد! پاک فضائیہ! زندہ باد!